Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون وقال الله تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وقال نبينا عليه الصلاة والسلام أفضل الذكر لا إله إلا الله. محترم میرے اسلامی بھائیوں اور پردہ نشین میری مائیں بہنیں، سب سے پہلے میں اللہ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو ایمان جیسی ایک بہت بڑی نعمت عطا کی، جس کی وجہ سے آج ہم اسلام کے سائے میں زندگی بسر کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے ہم دین کی باتیں وقتاً فوقتاً سنتے ہیں اور سناتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم جو کچھ سنتے ہیں وہ اپنے نفس کے لیے اور اپنے رشتہ داروں کے لیے سنانے کی توفیق عطا فرمائے. حاضرین کرام، مجھے جو ٹاپک پہ بات کرنے کا حکم ہوا ہے وہ ٹاپک بہت ہی اہم ہے، اور اس ٹاپک پہ ہم میں سے بہت سارے لوگ غفلت برتتے ہیں، وہ ہے ذکر اللہ کی اہمیت، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذکر کی اہمیت. ذکر کیا ہے؟ یعنی ذکر عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا عربی ڈکشنری میں اگر معنی دیکھا جائے تو ذکر یذکر ذکرن، یعنی یاد کرنے کو کہتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کو قرآن میں یوز کیا ہے فذکرونی اذکرکم، اس طریقے سے بہت ساری آیتوں میں اللہ نے ذکر کا لفظ لایا ہے. تو یہاں پہ کلام اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ذکر سے مراد اللہ کی یاد کو بیان کیا ہے. اے ذکر ایک عبادت ہے، بلکہ ساری عبادتوں میں نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ان تمام میں اگر خضوع پیدا کرنے کی کوشش کی جائے، خضوع اور خضوع یعنی پورا طریقے سے اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ذکر ہی کے ذریعے ہو سکتا ہے. دوسری بات، اس کی اتنی اہمیت ہے کہ انسان کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت ساری عبادتیں دیا ہے. ان میں سے ایک ایسی عبادت ہے، اس کے لیے کوئی خاص وقت مقرر نہیں ہے. جیسے نماز کے لیے وقت ہے، روزے کے لیے وقت ہے، حج کے لیے وقت ہے، زکوٰۃ کے لیے وقت ہے، لیکن ذکر کے لیے کوئی وقت نہیں ہے.
اور اس سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ بھی ہے کہ اس کے لیے، اس عبادت کے لیے وضو بھی ضروری نہیں ہے۔ تو یہ اتنی بڑی آسان عبادت ہے، انسان کبھی بھی کیسے بھی کر سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے لیے کوئی خاص حالت بھی نہیں ہے۔ خاص ایک کیفیت ہو کہ ایسے بیٹھ کے ذکر کریں، ایسے بیٹھ کے رکوع ذکر کریں، جیسے نماز میں ہوتا ہے رکوع ایسا کرنا ہے، سجدہ ایسا کرنا ہے، قیام ایسا ہے، حج میں طواف ایسا کرنی ہے، تو اس کے لیے کوئی خاص ایک طریقہ بھی نہیں ہے، کوئی خاص مجلس بھی نہیں ہے۔ تو بات سمجھ میں آتی نا؟ تو یہ ذکر جو ہے بہت ہی آسان عمل ہے مومنوں کے لیے، شرط ہے کہ دل میں اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ ہو، ایمان ہو۔ یہ تھوڑا مشکل کام ہے، بلکہ بہت مشکل کام ہے۔ تو میرے محترم دوستو بزرگو، اب ہم انشاءاللہ قرآن مجید میں اور احادیث میں اس کی کیا اہمیت بتلائی گئی ہے، اس تعلق سے انشاءاللہ کچھ باتیں میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے بتانے کی کوشش کروں گا۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کی 175 دوویں آیت کے اندر فرماتے ہیں، فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنے نرم کے ساتھ، کتنے مہر شفقت کے ساتھ اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ فاذکرونی، او میرے بندے مجھے یاد کرو، اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا، واشکرو لی، اور میرا شکر بجا لاؤ، ولا تکفرون، اور میری نافرمانی نہ کرو۔ تو اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ ہمارے بہت سارے ڈاؤٹ جو آج کے اس دور میں پائے جاتے ہیں، ہمارے گھریلو زندگی کے حالات میں بہت سارے پریشانیاں آتے ہیں، جس پر ہم لوگوں کا خیال آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو یاد نہیں کرتا، نعوذ باللہ۔ یہ خیال ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو آتا ہے، جب مصیبت آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ میں تو بہت زیادہ نمازیں پڑھتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں، پھر بھی اللہ تعالیٰ مجھے یاد نہیں کرتا، نعوذ باللہ من ذلک۔ ایسی بات نہیں، اللہ تعالیٰ اگر آپ کو یاد کرنا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہر وقت یاد رکھیں، یاد رکھنا ایک الگ چیز ہے، مدد کرنا ایک الگ چیز ہے۔ اس لیے کہ یا اللہ تعالیٰ ہر وقت انسان کی، اپنے بندوں کی مدد کرتا رہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتے رہیں، لیکن ایک اسپیشل طور پر، ایک خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی یاد ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو سپریٹ طریقے سے یاد کریں، تو اس کے لیے شرط ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، اگر ہم اللہ کو یاد کریں گے، اگر ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے میں اور اپنے گھریلو زندگی کے ہر وقت ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیں گے، تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیں آتے رہے گی، اللہ تعالیٰ ہم کو یاد کرتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہر وقت مدد آسانی سے ملتے رہے گی۔ تو ایک ہوا سورہ بقرہ کی آیت کہ اگر اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دل میں آنی ہے، اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا ہم کو ارادہ ہے، تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم ذکر کریں، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ اور دوسری آیت سورۃ الاحزاب کی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا۔ یہ آیت سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 43 اور 42 آیت ہے۔ تو اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں سے یہ کہلاتا ہے، یہ حکم دیتا ہے، یہ درخواست کرتا ہے کہ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو،
اذکر اللہ ذکرًا کثیرًا، تم کثرت سے کتنا زیادہ ہو سکے اللہ کی یاد کرو، اللہ کے ذکر کیا کرو. وسبحوه بکرۃ واصیلا، اور ذکر کے ساتھ ساتھ صبح شام اس کی تسبیح بیان کرتے رہو. تو دیکھیے اس پہلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ کہتا ہے فذکرونی، کسی سے خاص کتاب نہیں بلکہ جو بھی قرآن اٹھا کے پڑھیں، چاہے وہ انسان ہو مسلمان ہو کوئی ہو، انسان کے اندر وہ مسلمان ہو کچھ بھی ہو، اگر وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو ہدایت کے لیے پڑھتا ہے تو اس کے لیے حکم ہے کہ مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. اور آگے سورۃ الاحزاب کی اس آیت کے اندر ایک خاص خطاب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو. یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والے مومن جو کر سکتے ہیں ان کا مطالبہ مومن سے کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے یہ کہ یہ کام کون کریں گے، یہ کام کا مطالبہ کس سے کیا جائے گا، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ ذکر اس کی بہت بڑی اہمیت ہے، اس کی بہت بڑی فضیلت ہے، اس کا بہت بڑا مرتبہ ہے، اس کے لیے بہت زیادہ ثواب اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، جن کو مجھ پر ایمان ہے، جن کو رسول پر ایمان ہے، جن کو آخرت پر ایمان ہے، جن کو کتابوں پر ایمان ہے، جن کو فرشتوں پر ایمان ہے، بس مجھے یاد کرو. یاد کرنا کیسے؟ ذکرًا کثیرًا، بہت زیادہ یاد کرو. اس کے اندر ایک اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ دوسری عبادتوں کے تعلق سے کہیں کہیں بھی ہم پڑھتے ہیں کہ نماز کے تعلق سے ہو، روزہ کے تعلق سے ہو، زکوٰۃ کے تعلق سے ہو، کثیر کا لفظ وہیں پہ نہیں آیا. اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، وآتوا الزکاۃ، الحج اشہر معلومات، اس طریقے سے عبادتوں کے اندر یہ لفظ کثیر جو ہے یعنی زیادہ کرو، یہ صرف اللہ تعالیٰ نے ذکر کے لیے ہی یوز کیا ہے. تو ہم اس سے ہی سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ذکر کو کتنا زیادہ پسند کرتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بندے یا بندی ہر وقت اس کو یاد کرتے رہیں، تو اس کے ذریعے وہ کامیاب و کامران ہو سکتا ہے. اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو جنتیں تیار کر کے رکھی ہیں اس کو دینے کے لیے اللہ تعالیٰ تیار ہیں. اللہ تعالیٰ بس یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرتے رہیں. اور دوسری آیت کے اندر، سورۃ الرعد کی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یعنی جو لوگ ایمان لے آئے ان کے دل اطمینان بخش ہوتے ہیں، یعنی ان کو دلوں کے اندر اطمینان ہوتا ہے، سکون حاصل ہوتا ہے، کب؟ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تعالیٰ یہاں تاکید کے ساتھ کہتے ہیں کہ سنو، اگر آپ کو دل کا اطمینان چاہیے، اگر آپ کو دل میں سکون چاہیے، تو بس اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ کو یاد کرنے سے ہی دل میں اطمینان حاصل ہو سکتا ہے. تو یہ ہوا دل کی کیفیت کے لیے. اس کے لیے ہم بہت سارے ایگزامپلز دے سکتے ہیں کہ آج کل ہم ہر انسان الا ماشاءاللہ ایک ہی بات کہتا ہے ہر وقت، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو، چاہے وہ بزنس مین ہو، چاہے وہ کسی جگہ ورکر ہو، یا چاہے وہ گھر میں کام کرنے والی عورتیں ہو، یا گھر کے اندر رہنے والی ہو، ساس بہو کا مسئلہ ہو، بہو ساس کا مسئلہ ہو، سب کی زبانی یا دل سے یہی بات نکلتی ہے کہ مجھے ٹینشن ہے، مجھے پریشانی ہے. اور اس پریشانی کا حل ہم لوگ بھول گئے کہ اس پریشانی کا حل کیا ہے. کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس پریشانی کے حل کے لیے کوئی چیز بیان کیا ہے؟ ہم لوگوں میں سے اکثر کو
اس کی خبر ہی نہیں۔ تو آئیے اللہ تعالیٰ اسی تعلق سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ انسان کا دل ہے وہ بہت پریشان رہے گا، وہ اس کو ضرورت ہے اطمینان کی، سکون کی۔ تو اللہ تعالیٰ آگاہ کرتے ہیں کہ اے ایمان والو، جو لوگ ایمان لائے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اگر تمہیں اطمینان ہونا ہے اپنی زندگی میں، اپنے گھرور زندگی میں، اپنے بیپار کی زندگی میں، اپنی تعلیمی زندگی میں، ہر لمحے میں اگر اطمینان چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرو، اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ اور دوسری آیت کے اندر اس سے وضاحت کے ساتھ کہ ذکر کیسے کریں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 205 میں، وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، اے نبی، آپ اپنے نفس میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیجئے، تضرعاً یعنی گڑ گڑا کے، وقیفتاً چپکے چپکے سے، ودون الجہری زیادہ بھی کھلم کھلا نہیں، یعنی زبان سے زیادہ زور زور سے نہیں، بلکہ وقیفتاً اللہ تعالیٰ کا ذکر کیجئے، بالغدو والآصال صبح شام، ولا تکم من الغافلین، اور غفلت والے لوگوں میں سے نہ ہو جائیے۔ تو اس آیت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ایک حکم دیا، اگر اس حکم پر عمل نہ کریں گے تو اس کا نقصان کیا ہوگا، اس کو اللہ تعالیٰ صاف بتا دیتے ہیں۔ ایک تو ایک حکم ہوا کہ وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، اپنے نفس میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیجئے۔ کیسے یاد کریں؟ گڑ گڑا کے، عاجزی کے ساتھ، ایسا نہیں کہ ذکر کرتے کرتے ایک دم آواز زور زور سے کرتے ہوئے ایسا معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ سے ذکر نہیں کرتے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے نعوذ باللہ لڑ رہے ہیں، یا اللہ تعالیٰ سے ہم زور سے بات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس لیے کہتے ہیں کہ ذکر کرنا ہے تو آہستہ سے آہستہ سے، یعنی دل کے اندر بات اتریں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، ہم کون سا کلام کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری بات اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بالغدو والآصال صبح شام، لیکن اس سے پتہ چلتا ہے پہلی آیت جو آئی وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کہہ دیا صبح شام ذکر کیجئے، اس میں بھی کہتا ہے بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، یعنی دن کا جو ٹائم ہے، یعنی یا تو دن میں صبح ہے یا شام ہے، صبح اور شام دن ختم ہو جاتے ہیں، دو ہی وقت ہے رات اور دن۔ تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں ہم سے کہ ہم ہر وقت اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں۔ اور دوسری بات مومنوں کی صفت کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض۔ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما، یعنی عقل مند لوگ، اولو الالباب کون ہیں، عقل مند کون ہیں، اس کی تفصیل اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم۔ بہت بڑی بات ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو کھڑے ہو کے یاد کرتے ہیں، وقعودا یا بیٹھ کے یاد کرتے ہیں، وعلى جنوبهم یا اپنے بستر میں لیٹے ہوئے یاد کرتے ہیں، کروٹوں کو بدلتے ہوئے یاد کرتے ہیں، کون یاد کریں گے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اولو الالباب، عقل مند لوگ۔ عقل مند کون ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ کو صحیح طریقے سے یاد کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ پر صحیح طریقے سے بھروسہ رکھتے ہیں، یہی عقل مند ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے عقل مند، یعنی جو اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد کرتے ہیں، کھڑے ہو کے یا بیٹھ کے یا لیٹے ہوئے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اس آیت کے اندر بھی کہ ذکر کے لیے کوئی خاص حالت نہیں،
میں نے شروع میں بتایا نماز کے لیے کوئی خاص کیفیت ہے، روزے کے لیے حالت ہے کہ روزہ کے وقت کچھ بھی نہ کھائیں ایسا حالت ہے، حج کے لیے کچھ کیفیت ہے، لیکن ذکر کے لیے عام حکم ہے کہ اس کے لیے کوئی خاص حالت نہیں، کوئی خاص مجلس جمع کے بیٹھنا یا کسی خاص حالت میں بیٹھ کے ہی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ایسی بات نہیں۔ انسان جب بھی وہ کام سے فارغ ہو یا کام کرتا رہیں، اس کو اگر زبان کی حفاظت کی ضرورت ہے تو وہ ہر وقت اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہے، تو بہت بڑی باتیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں یاد کرے گا۔ میں شروع میں بتا دیا، یاد کرنا مدد کرنا دونوں میں فرق ہے۔ اللہ تعالیٰ مدد کرتے رہیں گے، یہ اللہ تعالیٰ پر حق ہے، اللہ تعالیٰ اپنے پر یہ فرض کر لیا ہے کہ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، اس زمین کے اندر جو بھی چوپائے، جس کو بھی جان ہے، جو بھی چلتے پھرتے ہیں، رزق عطا کرنا یہ اللہ تعالیٰ اپنے اوپر فرض کر لیا ہے۔ اب رہا سپریٹ سے اس کو یاد کرنا یا الگ سے گریڈ دے کے اس کو یاد کرنا، یہ اس وقت ہوگا جب ہم اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کریں گے۔ تو آئیے ہم اب دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کیسے یاد کریں، کیا جیسے بھی دل میں آئے یاد کر لیں، کیا جو بھی لفظ دل میں آئے یاد کر لیں، تو اس کے لیے کنڈیشن، اس کے لیے ہدایت ہیں، اس کے لیے گائیڈ ہیں۔ پہلے میں نے بتا دیا کہ ذکر کے لیے کوئی خاص وقت نہیں ہے، وضو کی شرط نہیں ہے، اور اس کے لیے کوئی حالت نہیں ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک شرط جس کو ہم قرآن اور حدیث میں دیکھ سکتے ہیں، جو مل سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ ذکر کرتے وقت انہی الفاظوں کو، انہی سینٹنس یوز کریں جس کو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا ہے، انہی لفظوں سے ذکر کریں گے تو اس کا افیکٹ زیادہ ہوں گا، انہی لفظوں سے ذکر کریں گے تو اس کا حق پورے طریقے سے ادا ہوں گا۔ جب تک ہم ذکر کو اس کے الفاظ کے ساتھ ادا نہیں کریں گے تو اس وقت تک نہ ہمارا دل اطمینان بخش ہو سکتا ہے، نہ ہم اپنے دل میں سکون حاصل کر سکتے ہیں، نہ ہم اس کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھانے کے لیے، امت کو بتانے کے لیے کئی طریقے سے ذکر بیان کیے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے حدیث جو پڑھی، افضل الذکر لا الہ الا اللہ، تو افضل الذکر یعنی ذکروں میں سے سب سے گریٹسٹ ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا کہنا، یہ بہت بڑا ذکر ہے۔ یعنی انسان، مومن عورت ہو یا مرد، جو بھی ہو، دل سے کہیں کہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے معبود، معبود حق سوائے اللہ تعالیٰ کے، یہ یقین کے ساتھ کہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے بہت خوش ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بندوں سے قریب ہوتے ہیں، اور بندے کے بھی بہت سارے مسائل آسانی سے حل ہو جاتے ہیں۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم کثرت سے اس ذکر کا، یعنی لا الہ الا اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے رہیں۔ اس میں ایک کمی ہمارے اندر یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ دوسرے ذکر و اذکار تو بہت زیادہ کر لیتے ہیں، جو کہ قرآن حدیث سے ثابت ہے کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ سب ہم پڑھ لیتے ہیں الحمدللہ، لیکن کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہم میں سے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ تو صرف اسلام کے لانے کے وقت ہی پڑھنا ہے، یہ تو اسلام لائے، ہم تو خاندانی مسلمان ہیں، ہمارے باپ دادا مسلمان ہیں، ہم کو اس کی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک مرتبہ پڑھ لیے۔ تو یہاں جو شہروں میں اندر زیادہ ہوتا ہے یہ ہے کہ بچوں کو مکتب میں بلایا جاتے ہیں، کلمہ پڑھا دیتے ہیں، اگر کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں۔ اسلام میں آنے کے لیے شرط ہے کہ کلمہ پڑھ کر ہی آئیں، لیکن ایسا نہیں ایک مرتبہ کلمہ پڑھ دیں پھر پورا زندگی اس کو چھوڑ دیں، ایسی بات نہیں۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے بہترین ذکر اللہ تعالیٰ کے پاس لا الہ الا اللہ،
جب اللہ تعالیٰ کے پاس یہ چیز بہت ہی محبوب ہے، بہت ہی افضل ہے، تو کیا ہم اس کو ایک ہی مرتبہ کر کے چھوڑ دیں گے؟ یا زندگی میں کوئی مصیبت آئے تو اس وقت یاد کر کے چھوڑ دیں گے، یا صرف نماز کے بعد پڑھ کے چھوڑ دیں گے؟ ایک مومن کی حالت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کو ان ذکر سے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کر کے اپنے دلوں کو یہ بتاتے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اور دوسرا ذکر جس کے تعلق سے حدیث میں بات آئی ہے کہ یہ تمام بیماریوں کے لیے علاج ہے، شفا ہے، وہ ہے لا حول ولا قوة الا باللہ. محترم میرے مائیں بہنیں، ہم لوگوں کے لیے بہت سارا ٹائم ہے زندگی میں، اللہ تعالیٰ نے جو ٹائم دیا ہے اگر اس کو صحیح طریقے سے یوز کریں گے تو ہم بہت سارے ذکر و اذکار یاد آسانی سے کر لے سکتے ہیں. یہ دیکھیے، میں نے جو پہلا ذکر کیا لا الہ الا اللہ، ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے کہ ایک کلمہ ہے لیکن اس کا معنی مفہوم بہت کم لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں، بہت کم لوگ ہی یاد رکھے ہیں. میں کہوں گا کہ ہم جب اسلام میں آئے ہیں تو کیا کلمہ ہے کچھ وقت لگا کے کم از کم اس کو دیکھ لیں کہ قرآن مجید میں اس کے بارے میں کیا ہے، حدیث میں اس کے تعلق سے کیا ہے، اس کے اندر کیا میننگ ہے، کہ جو لفظ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کے اندر کیا میننگ ہے. اور دوسری چیز، دوسرا ذکر میں نے جو ابھی پڑھا لا حول ولا قوة الا باللہ، اس کے اندر صحیح معنوں میں کہوں اگر اس کو انسان مسلمان مومن سوچ کے سمجھ کے پڑھے تو اس کے دل سے کبر کی جو بیماری ہے، تکبر کی جو بیماری ہے، اور شان کی جو بیماری ہے، ریا کی جو بیماری ہے، اپنے قوت کی جو خواہشات ہے، ان تمام میں کنٹرول سے آ جائے گا. اس لیے کہ اس میں جو ایڈ اللہ تعالیٰ نے نبی کو سکھایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو، لا حول ولا قوة الا باللہ، حول کہتے ہیں اندرونی طاقت کو. انسان کے ایمان کی وجہ سے جو طاقتیں پیدا ہوتی ہیں، انسان کو تقوی کی وجہ سے جو طاقت پیدا ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں قوت. کہتے ہیں جسمانی طاقت کو، ظاہری طور پر انسان موٹا گٹا ہو، ظاہری طور پر انسان بہت ہی بڑا نظر آئے تو اس کو کہتے ہیں. تو اس کی نفی ہو رہی ہے، لا حول ولا قوة، نہ میری اندرونی طاقت میری جانب سے ہے، نہ میری ظاہری طاقت، نہ میری جسم کی طاقت میری جانب سے ہے، بس یہ تمام چیزیں الا باللہ، صرف اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. مجھ کو کچھ بھی طاقت نہیں ہے، میں گاڑی چلاتا ہوں تو صرف اللہ تعالیٰ کی طاقت سے چلاتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی مدد سے چلاتا ہوں. اللہ تعالیٰ، اگر میں نماز پڑھتا ہوں تو اللہ تعالیٰ کی مدد سے میں پڑھتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے پیر میں طاقت دی، میں نے نماز پڑھتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے جسم میں طاقت دی، میں نے روزہ رکھتا ہوں. اللہ نے میرے مال میں برکت دی، میں قربانی کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے میرے مال میں زکوٰۃ کے لیے حصہ دیا تو میں زکوٰۃ دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے حج کا موقع جسم کی طاقت کے ساتھ مال کی طاقت بھی دی تو میں حج کر رہا ہوں. تو سب میننگ اس کے اندر آ جائے گا. لا حول ولا قوة الا باللہ، اگر انسان گھر سے باہر جاتے ہوئے، جیسے کہ حدیث میں ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھ کے نکلے گا تو اس کا سارا کام گھر سے باہر جو بھی کام ہے آسان ہو جائے گا. اس لیے کہ اس کا لفظ دیکھے، لفظ پہ غور کیجئے، بسم اللہ شروع اللہ کے نام سے، توکلت علی اللہ میں اللہ پر پورا بھروسہ رکھتا ہوں، لا حول ولا قوة الا باللہ کوئی طاقت نہیں ہے، ظاہری طاقت ہو یا ایمانی طاقت ہو یا جسمانی طاقت ہو، سوائے اللہ کے پاس، الا باللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی جو بھی ہونا ہے ہوگا، جو بھی کام ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی ہوگا. اس یقین کے ساتھ دعا پڑھ کے گھر سے نکلیں گے تو سمجھیے کہ آپ کا پورا کام آسان ہو جائے گا. آپ کو اگر زندگی اللہ نے دیا ہے تو صحیح سالی اپنے گھر کو واپس آ سکتے ہیں. تو یہ دوسرا ذکر ہوا، اس کی بھی بہت ساری فضیلتیں آئی ہیں.
بس میں نے ایک فضیلت بیان کر دی کہ اس کو گھر سے باہر جاتے ہوئے پڑھ کے نکلیں گے تو بہت سارے کام آسان ہو جائیں گے۔ کبھی آزمائش کے طور پر کوئی آزمائش ہمیں آ سکتی ہے، لیکن اللہ کو یاد کر کے نکلیں گے تو سارا کام ہمارا آسان ہو جائے گا، کوئی ہم کو خلل نہیں کرے گا، کوئی ہم کو ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اگر ڈسٹرب نہیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد آ جائے گی۔ آپ اس کو اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو میں کہوں گا اس سٹی کے اندر آپ دیکھ لیجئے، شرط ہے کہ جو بھی کام کریں گے اللہ تعالیٰ نے جیسا نبی کو بتایا اس کو سمجھ کے، اس کو سوچ کے کریں۔ اب گھر سے ہم نکلتے ہیں کہ آفس جاتے ہیں، پہلے سے پروگرام ہے، پہلے سے مائنڈ میں ہے کہ یہ کام بہت مشکل ہے، یہ کام ہوتا کہ نہیں معلوم نہیں، بس دعا پڑھ کے نکلیے اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیے۔ ایسا نہیں کہ دعا پڑھ کے گھر سے تو نکل گئے، راستہ میں جو بھی منظر آیا سب کو دیکھتے ہی آئے، یعنی کسی کو اگر برائی کرتا تو برا بھی نہ سمجھے، دیکھ ایسے ہی جائے، ایسی بات نہیں۔ ایک مومن کی علامت ہو جب وہ عبادت شروع کرتا ہے، گھر سے باہر جاتے دعا پڑھتا ہے تو جہاں اس کو جانا ہے اس مقام کو پہنچنے تک بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہے۔ اگر گھر سے نکل کے آفس جانا ہے، گھر سے نکل کے اسکول جانا ہے، گھر سے نکل کے کالج جانا ہے، گھر میں تو نکلتے ہوئے دعا پڑھ لیے، لیکن راستہ ایسے ایسے راستوں میں ایسے ایسے منظر نظر آئے جس کی وجہ سے اللہ کو بھول گئے، تو اس سے اللہ تعالیٰ تو ناراض نہیں ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، لیکن ہمارے کام میں کچھ ڈسٹرب ہو جائے گا، کام آسان نہیں ہوگا۔ اس کو انشاءاللہ اگر چاہیں تو آپ اپنے طرف سے عمل کر کے دیکھیں انشاءاللہ۔ اور دوسری بات جس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلمہ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہیں اور زبان میں بھی آسان ہیں، اور یہ دو کلمے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ترازو میں بہت ہی وزندار ہوں گے، وہ ہیں سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یعنی اگر انسان چلتا پھرتا سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھتے رہے گا تو ایک تو ہوا حبیبتان الرحمن، اللہ تعالیٰ کا محبوب ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ سے خوش ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو جائیں گے، اس لیے کہ یہ ایسا کلمہ ہے جس کو اللہ پسند کرتے ہیں۔ ثقیلتان فی اللسان خفیفتان الی اللسان، یعنی زبان میں بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم۔ ثقیلتان فی المیزان، ایک دنیا کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں میں سے ہو جائیں گے، دوسرے طرف سے قیامت کے دن جب ترازو رکھا جائے گا اپنے نام اعمال کا، جب اللہ تعالیٰ کے پاس کھڑے ہوں گے جواب دینے کے لیے، تو اس وقت کیا ہوگا، یہ جو کلمہ جو تسبیح دنیا کے اندر رہتے ہوئے زندگی کے کاموں میں رہتے ہوئے جو ہم کرتے رہے، یہ تمام چیزیں ترازوں کو وزندار کر دے گا۔ تو دو فائدہ، ایک دنیاوی اعتبار سے ہم اللہ کے پسندیدہ بندے بن جائیں گے، دوسرے قیامت کے دن ہمارے پلڑے جو ہیں، ترازو جو ہیں، وزندار ہو جائیں گے۔ اس سے بڑھ کے کیا چاہیے انسان، اور بلکہ مسلمان ایک مومن جو بھی کام کریں صرف اور صرف اسی وجہ سے کریں، ایک کام میں کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا اس لیے کہ اس سے اللہ تعالیٰ نے جو میرے لیے تیار کر رکھا ہے جنت، اس میں داخل کرا دیں، اور جو کافروں کے لیے تیار کر رکھا ہے نعوذ باللہ جہنم، اس سے بچائیں۔ بس یہ دو چیزیں ذہن میں رہیں کہ جنت میں داخل ہونا ہے اور دوزخ سے بچنا ہے، تو آٹومیٹک انسان کا دماغ اور دل کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے یاد میں رہے گا، کبھی بھی وہ سوچتا رہے گا کہ ہم کیسے اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، اور یاد کرتا رہے گا۔ تو محترم دوستو بزرگو، اگر دنیاوی آخرت کی کامیابی ہونا ہے، دنیا میں سکون سے رہنا ہے، تو آیت کے مطابق کہ دلوں کو اطمینان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے میں ہے،
تو ان ذکر اذکار سے ہم اپنے آپ کو اطمینان اور سکون سے رکھ سکتے ہیں. اور دوسری بات, ابن ماجہ کی حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ایک مرتبہ صحابہ کرام کی جماعت میں بیٹھے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں, کیا میں تمہارے کاموں میں سے سب سے بہتر کام جو ہے اس کو نہ بتاؤں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے پوچھتے ہیں, کیا میں تم کو ایسا کام نہ بتاؤں جو تمہارے کاموں میں سب سے زیادہ بہتر ہو؟ اور مزید فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے مالکی حقیقی کے پاس سب سے زیادہ پسندیدہ ہو, اللہ کے پاس ایک ایسا کام بتاؤں جو اللہ تعالیٰ کے پاس زیادہ پسندیدہ ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ جہاد سے بھی زیادہ بہتر ہے. آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں, بس اللہ تعالیٰ کو یاد کرو, اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرو, تو اس سے تمہارے جو کام ہیں ان تمام کاموں سے یہ کام بہت آسان ہے اور اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. اس حدیث کا یہ معنی نہیں کہ اس میں جو لفظ آیا کہ جہاد سے بھی زیادہ بہتر ہے, اس حدیث کا یہ معنی ہم نہیں لے سکتے کہ جہاد کی اہمیت نہیں ہے, ایسی بات نہیں. اپنے وقت میں جو بھی عمل ہے وہ عمل, اس کی اہمیت, اس کی خاصیت اپنی جگہ ہے, لیکن ذکر کی فضیلت کو بتانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان تمام عبادتوں سے بھی زیادہ افضل ہے. دوسری بات, اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو ایک بات مجھے یاد آتی ہے کہ ذکر ایک ایسی عبادت ہے, اس میں ایک بہت بڑی بیماری کا علاج ہے. جو لوگ صحیح معنوں میں جن کے اندر اللہ تعالیٰ کا ایمان ہے وہ سمجھ سکتے ہیں وہ بیماری کیا ہے, یعنی ریاکاری. ریاکاری دوسروں کو بتلانے کے لیے کام کرنا, نماز پڑھتے ہیں کوئی دیکھ لیتا ہے, کوئی نہیں دیکھتا ہے تو بھی شیطان کہتا ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے, تیرا نماز اچھے سے پڑھ لینا. اگر سلام تک بھی کوشش کرتے ہیں تو شیطان کہتا ہے کہ آج تمہاری قرآت بہت اچھی تھی, ہم نے سکون سے نماز پڑھ لیا. دیکھنے والا سامنے میں اونر ہو یا باپ ہو یا ماں ہو یا گھر میں ساس ہو یا بہو ہو, تو شیطان کہتا ہے کہ آج ہم کو یہ لوگ تعریف کریں گے کہ ہم نماز بہت اچھے طریقے سے پڑھے ہیں. تو ریاکاری اس کے اندر, ان کو بتانے کے لیے پڑھتے ہیں تو ریاکاری. اگر ان کو بتانے کا مقصد نہیں ہے, بس ہم عبادت کو صحیح طریقے سے کرنا ہے, کوشش کرتے ہیں, تو سمجھیں انشاءاللہ ہماری ریاکاری نہیں ہے. لیکن 90% میں یہ کہہ سکتا ہوں میرے لیے کہ بہت ساری عبادتوں میں جو ظاہری عبادت ہے, نماز ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, یہ تمام چیزوں میں ریاکاری کا بہت زیادہ دخل ہے, آ جاتا ہے آٹومیٹک. کوشش کرنا ہے کہ نہ آئیں, اللہ تعالیٰ بچائیں, لیکن آٹومیٹک آ جاتا ہے. لیکن ذکر ایک ایسی چیز ہے جس میں اس کا امکان بہت کم ہے, اس لیے کہ اس کے لیے کوئی خاص حالت نہیں, کوئی خاص وقت نہیں. انسان بیٹھے بیٹھے ایسے بیٹھے کے بھی ذکر کر لے سکتا ہے, سبحان اللہ الحمدللہ اللہ. آپ اس میں بیٹھے بیٹھے سسٹم کے سامنے بیٹھے ہیں یا کام کرتے ہیں, چلتے پھرتے کام کرتے ہیں, کسی کو معلوم نہیں ہوگا. تو اس میں ریاکاری کا بہت کم امکان ہے. اگر ہم صحیح اس کو چھوڑ کے وہ جو ہوتا ہے کہ ظاہری طور پر ذکر کرنے لگتے ہیں کہ سب کو معلوم ہو کہ ہم ذکر کرتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ, یا کسی مجلس میں بیٹھ کر ذکر کی مجلس ہے وہاں بیٹھ کے کرتے ہیں, تو آٹومیٹک وہاں ریاکاری, بلکہ وہاں زیادہ سے زیادہ شیطانی خیالات بھی آ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس سے بچائیں. اللہ تعالیٰ یہ ذکر کو ایسا بنایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد کو ایسا بنا دیا ہے کہ بڑی بڑی عبادتیں جو ہیں, یعنی نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ان تمام کو صحیح ڈھنگ دینا ہے, صحیح جسم دینا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ راستہ بنایا ہے کہ ذکر کر کے تم اس کو تمام کو صحیح کرا دو. نماز میں اگر خیال آیا, مطلب وہ دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں, یا نماز میں دنیاوی خیالات آئے, تو نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہم اس کی معافی کر لے سکتے ہیں.
جیسے فرض نمازوں کے بعد جو خاص ذکر ہے اللہ اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, تو دیکھیں نماز کے بعد, نماز میں جو غلطی ہو گئی نماز جماعت کے ساتھ, لیکن یہ ذکر جو ہے جماعت کے باہر, یعنی امام صاحب کو اسے کہنے کی ضرورت نہیں, اللہ اکبر اگر زور سے کہتے ہیں لوگوں کو بتانے کے لیے نہیں, نماز میں جو غلطی ہو گئی اس کو دور کرنے کے لیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ سلام کے بعد کہتے ہیں, تو نماز میں جو غلطیاں ہم سے ہو چکی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو آٹومیٹک معاف کر دے گا. پھر اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. ایک مومن کی ایک کیریکٹر ہونا چاہیے یا عادت ہونی چاہیے, کوئی بھی عبادت کرے ایسا نہ سمجھے میں اچھا کر دیا. اس دعا میں اس کا ایک سبق ہے, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں نماز کے بعد, اے اللہ تو مجھے میری مدد فرما کہ میں تیرا عبادت صحیح طریقے سے کروں, تیرا ذکر صحیح طریقے سے کروں, اور تیرے اچھے بندوں میں سے میں ہو جاؤں, تیرے اچھے بندے جو اچھے طریقے سے عبادت کرتے ہیں ان میں سے ہو جاؤں. تو اس کے اندر میں اللہ تعالیٰ بتا دیا کہ ہم کیسے اس بیماری کو دور کر سکتے ہیں, جو ریاکاری کی بیماری دوسری عبادتوں میں آتی ہیں انشاءاللہ ذکر کے اندر وہ بیماری زیادہ نہیں آ سکتی, شرط یہ کہ صحیح طریقے سے ہم ذکر کریں. اور دوسری بات جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ذکر کے لیے اگر ہمیں کوئی لفظ یاد نہیں ہوتا ہے, سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر, ہر وقت کوشش یہ کریں کہ جتنے بھی احادیث میں ذکر کے الفاظ آئے ہیں اس کو یاد کریں, اپنے بچوں کو یاد کرائیں, اپنے بیویوں کو یاد کرائیں, اگر بیویاں ہیں تو شوہروں کو یاد کرائیں, ماں ہیں تو بچوں کو یاد کرائیں, ساس ہیں تو اپنی بہوؤں کو یاد کرائیں. جو آخری بات میں بولا نا یہ تو بہت مشکل ہم سمجھتے ہیں, یعنی ساس ہے تو کیسے دین سکھائیں گے, بس کام ہے سکھانا ہے, یہ پکائے وہ پکائے نہیں پکائے, کھائے وہ کھائے رکھے وہ رکھے, دین ہم سکھائیں گے بہو کو, بیٹی کو سکھائیں گے, بیٹوں کو سکھائیں گے, بچوں کو سکھائیں گے, ساس بہو کو کیسے سکھائیں. میں کہوں گا کہ ساس جہاں پہ ساس ہیں وہیں پر اس کا حق یہ بھی ہے کہ اپنی بہو اگر وہ کم عمر والی ہے تو آپ کو جذبے کے لحاظ سے آپ عمر میں بڑے ہیں, سسرے ہو یا ساس ہو, اپنے بہو اور داماد کو بھی دین سکھائیں اگر آپ کے اندر دین ہے, یہی حق ہے. اللہ یہ نہیں پوچھے گا کہ آپ کے گھر میں فلاں عورت آئی تھی, کم عمر میں آپ کے گھر میں عورت آئی تھی, آپ اس کو بہو بنا کے لائے تھے, کیا آپ نے اس کو یہ چیز بنانا سکھایا, کیا یہ ڈھنگ سکھایا, اللہ یہ نہیں پوچھے گا. آپ گھر کے اگر ذمہ دار ہیں, سسر اگر گھر کے ذمہ دار ہیں, ساس اگر گھر کی ذمہ داری چلاتی ہے, تو اس پر یہ حق ہے کہ اپنے بہوؤں کو دین سکھائیں. اس لیے کہ آج کل یہ مصیبت بہت زیادہ ہے کہ ہماری یہ شکایتیں ہیں کہ جہاں دنیاوی شکایت ہم کرتے ہیں وہیں پہ شکایت ہے کہ وہ نماز بھی نہیں پڑھتی, کیا بھی نہیں کرتی, کہاں سے کرے گی جب وہ پڑھ کے آئی ہیں کالج سے, آپ سن کے لائے ہیں کالج والوں کو, آپ سن کے لائے ہیں سٹیوں, آپ سن کے لائے ہیں ایسے لوگوں کو جن کا تعلق دین سے نہیں ہے. اگر نہیں تھا تو اب آپ پر حق یہ بنتا ہے کہ اس کو دین سکھائیں. تو اس طریقے سے بھی اگر سکھائیں گے, سیکھنا اور سکھانے کا بھی ذکر میں آئے گا. مجلس میں ہم جو بیٹھے ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے ایمان بڑھانے میں ہم بیٹھے ہیں. تو اگر گھر کے اندر بھی ہم ایسے کام کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائیں گے, سارے مسائل انشاءاللہ حل ہو جائیں گے. اور دوسرے طریقے سے میں کہوں, اگر بہو ہے دیندار ہے, بڑے لوگوں کو معلوم نہیں ہے, بہت سارے لوگ پرانے زمانے میں پڑے ہیں یا بھول گئے ہیں, اگر آپ کے اندر علم ہے, آپ گھر کے بہو ہیں یا داماد ہیں, تو اپنے گھر والوں کو سکھائیں, اپنے سسرال کو سکھانے کا حق آپ بھی رکھتے ہیں, اس لیے کہ اس میدان میں آپ بڑے ہیں, دین کے میدان میں آپ بڑے ہیں, لیکن یہ شرط یہ ضروری ہے کہ سکھانے کے طریقے سے سکھائیں. ایسا نہیں کہ مجھے معلوم ہے میں سب سکھاؤں گی, ایسا نہیں کہ میں نے ایسے کتاب میں ایسی پڑھی ہے, میں نے بیان میں ایسا سنا ہے, میں آج سے آپ کو سکھاؤں گی. حکمت کے بغیر سکھائیں گے
وہیں پہ فتنہ آ جائے گا. لوگ کہیں گے کہ وہ آئی ہے ہم کو دین سکھاتی ہے, وہ آیا ہے ہم کو دین سکھاتا ہے. دین سکھانے والا یا دین سکھانے والی, میں علماء کو نہیں کہتا ہوں یا اپنے گھروں کے ذمہ داروں کو کہتا ہوں, یہ بات یاد میں ذہن میں رکھیں کہ کبھی بھی اگر دین کی باتیں بتانا ہے تو بہت ہی حکمت کے ساتھ بتائیں. حکمت کا یہ مطلب نہیں کہ غلطی کرتے رہیں ہم چھوڑتے رہیں, کل بتائیں گے کل بتائیں گے کل بتائیں. ایسی بات نہیں. جب وہ ٹینشن کے بغیر بیٹھے رہیں گے تو کوئی پریشانی نہیں ہے, جو بھی آپ سے مانگتے ہیں سب تیار رکھ دیتے ہیں. اس وقت جا کے کہیں کہ میرا حق ہے میں آپ کو دین بتاؤں گی, میرا حق ہے میں آپ کو دین بتاؤں گا. چلو سمجھ لیجئے آپ کو یہ بیماری ہے, آپ کو یہ بیماری ہے, کینسر کی بیماری ہے یا پیٹ درد کی بیماری ہے, بس اب اللہ تعالیٰ کا ذکر زیادہ کرو, آپ وقت پہ نماز پڑھو, آپ وقت پہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہو تو آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے اماں. اچھا تسلی سے کہیں گے تو پریشانی کی حالت میں اگر کوئی کسی کو تسلی دے ضرور اس کو سن سکتے ہیں, ضرور اس پر عمل کر سکتے ہیں. ایسے نہیں کہ بیمار ہو جائیں ہر وقت یہی کہیں کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس فلاں ڈاکٹر کے پاس فلاں ڈاکٹر کے پاس, یہاں جانا وہاں جانا, مصیبت پر مصیبت مصیبت پر مصیبت. ایسی بات نہیں. اگر ہمارے اندر دین ہے, دل میں پریشانیاں ہیں, تو ہم کہیں گے اپنے گھر والوں کو کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرو, اس کے بعد علاج کرو. اللہ تعالیٰ کی یاد ذہن میں رکھتے ہوئے ہسپتالوں کے اندر جاؤ, اللہ تعالیٰ کی یاد ذہن میں رکھتے ہوئے دوائیں کھاؤ, تو اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی, اس میں اللہ تعالیٰ شفا رکھے گا. میں یہ بات اس لیے کہتا ہوں, آج جو ٹینشن ہمارا ہے, جو پریشانی ہماری ہے, وہ یہ بھی ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ بیمار ہیں, دن بہ دن بیماری بڑھتی جاتی ہے. میں جیسے میں نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ, بہت ساری بیماریوں کے لیے دوا ہے, شفا ہے. تو اس کے پڑھ کر ہی انسان کا دل سکون ہو جائے گا, انسان اپنے دلوں میں سکون حاصل کر سکتا ہے. تو یہ بھی ایک علاج ہے, یعنی ذکر اطمینان قلب کے ساتھ, دلوں کو اطمینان دینے کے ساتھ ساتھ اپنے بیماریوں کو بھی دور کر دے گا. اس لیے کہ بہت ساری بیماریاں آج کل جو ہیں دل کی ہی بیماری ہے. اگر ہم سرچ کریں گے تو بہت سارے ایسے ہی مریض ملیں گے جس کو دل کی بیماری ہے, ہارٹ اٹیک ہے یا دل کا دھڑکن ہے. خاص کر عورتوں میں, عورتوں میں کبھی بھی کہیں گے کہ دھڑکن زیادہ ہوتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, گھبراتی ہے. اس کا علاج ہم کہاں دیکھے, اس کا علاج کیا ہم نے ڈھونا؟ ہرگز نہیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ دل اگر پریشان ہے گھبراتی ہے تو فوراً جائیے کسی کے پاس, ڈاکٹر کے پاس لگے دوا. جو لوگ نالج رکھتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ دوا کھانے سے کتنی گرمی بڑھتی ہے, اس سے دل کی دھڑکن زیادہ ہی ہوگی. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ دوا مت لو, میں یہ کہتا ہوں کہ دوا سے پہلے اللہ تعالیٰ کو یاد کرو, تو انشاءاللہ آپ کا دل سکون اطمینان حاصل کرے گا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایسا موقع دے گا جس کی وجہ سے ضرورت پڑتے دوا ہم لیں گے یا اسی میں علاج بھی ہو جائے گا. اور دوسری بات ذکر کے تعلق سے یہ بھی ہے کہ ذکر خود کریں, اپنے گھروں میں ذکر خود کریں, دل سے کریں. ایسا نہیں کہ کسی کو بلا کے مجلس بٹھا کے کہ دل کے ذکر کی مجلس فلاں جگہ ہوتی ہے, جا کے بیٹھ جائیں, وہ کیا کچھ بولتے ہیں سن کے آ جائیں, جیسے بہت سارے جگہ ہوتا ہے نا. تو یہ اللہ تعالیٰ کو اس ذکر کا کوئی ضرورت نہیں اور اس کا انسان کے لیے کوئی فائدہ بھی نہیں جو ذکر کے شریعت کے خلاف ہو, جو ذکر کے سنت کے خلاف ہو. اس میں بہت سارے لفظ ایسے ایسے ہو جاتے ہیں. اگر میں کہوں کہ جیسے بہت سارے صوفی حضرات ذکر میں کہتے ہیں لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ لا لا لا, تو اس میں ایک عقیدے کی جو بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے کہ کلمہ پڑھتے ہیں, کلمہ توحید کی بات کرتے ہیں, لا الہ الا اللہ, ایسا ہی کلمہ پڑھنا ہے. ایسا نہیں کہ لا الہ الا اللہ نہیں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ لا لا, کیا ہو جائے گا کہ نہیں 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 کوئی نہیں. سمجھو اگر اس لفظ کے ادا کرنے کے وقت اس کی موت آ جائے, نعوذ باللہ, اللہ حفاظت کریں, اگر اس مجلس میں بیٹھ کے
یا جماعت میں بیٹھ کے ذکر کرتے کرتے لا الہ لا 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 الہ لا الہ لا الہ لا الہ میں موت آ جائیں تو ہماری حالت کیا ہوگی؟ لا الہ کا مطلب کیا؟ کوئی معبود نہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمائے. کلمہ کہنا ہے مکمل کہیے, ایک مرتبہ کہیں تو مکمل. لا الہ الا اللہ, لا الہ میں بھی وقف نہیں کہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ. ہرگز ایسی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دی. جیسے کہ ہم نے حدیث میں پڑھا افضل الذکر لا الہ الا اللہ, قرآن میں فعلم انہ لا الہ الا اللہ, وہاں وقف کسی نے نہیں لگایا. کسی مصحف میں بھی وقف نہیں ہے کہ لا الہ لا الہ تو بس سمجھ میں آتی نا. تو اس کا بھی خیال رکھیں کہ ذکر کرتے ہوئے معنی صحیح ادا ہوں, دل کے ساتھ ادا کریں تو اس میں انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اور بہت ساری باتیں ہیں میں بتانا چاہ رہا تھا لیکن انشاءاللہ ختم کر لوں گا اور 10 منٹ کے اندر. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کے فائدے بیان کرتے ہوئے 70/3 فوائد ذکر کیے اپنی کتاب میں. یعنی ذکر کے کتنے فوائد ہیں, کیا اس کے فائدے ہیں, بہت زیادہ بیان کیے 70/3. یہ وہی شخص بیان کر سکتا ہے جس کو اس کے بارے میں معلوم ہے, جو اس طریقے پر عمل کرتا ہے. ان میں سے چند میں آپ کے سامنے بتاؤں گا. سب سے پہلے وہ بیان کرتے ہیں ذکر کرنے سے, ذکر جو ہے انسان کو شیطان سے دور رکھتا ہے اور شیطان کی طاقت کو توڑ دیتا ہے. ہم پر جو شیطان مسلط ہے, شیطانی کام جو ہم کرتے ہیں, ابلیس کا کام جو ہم کرتے ہیں, کبھی لفظ سے, کبھی زبان سے, کبھی ہاتھ سے, کبھی اپنے حالات سے شیطانی کام کر دیتے ہیں. اگر انسان ذکر کرنے والا ہے تو اے ذکر شیطان سے اس کو دور رکھے گا اور شیطان کی طاقت کو بھی توڑ دے گا. تو بہت بڑا فائدہ ہے. جو بھی برائی ہم کرتے ہیں صرف شیطان کی خواہش کو پورے کرنے کے لیے, اے شیطان ہم کو جہنم میں لے جانے کے لیے ہم سے یہ کام کروا رہا ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ذکر کریں. دوسرا فائدہ جو بتائے ہیں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے, یعنی ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس سے اللہ تعالیٰ کی نعمت ملتی رہتی ہے, آسانی سے اللہ تعالیٰ کی نعمت مل جاتی ہے. جیسے میں نے شروع میں بیان کیا, کام ہے مشکل سمجھتے ہیں آسان ہو جاتا ہے, پریشان ہیں پیسے کے لحاظ سے, اللہ کو یاد کرتے رہیں گے تو کام آسان ہو جائے گا. تو اس سے بھی یہ فائدہ ملتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو زیادہ کرے گا, ہم پر نعمتیں زیادہ آتی رہیں گی, سکون سے رہیں گے, دل میں کسی پریشانی نہیں رہے گی, سارا کام آسان رہے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. اور تیسرا فائدہ جو شاد بیان کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ پریشانی دور ہو جائے گی. سب قریب قریب ہی ہے, پریشانی دور ہو جائے گی, انسان کی جو پریشانی ہے وہ دور ہو جائے گی. اور چوتھا فائدہ جو بیان کرتے ہیں, دل میں اللہ تعالیٰ ایک طریقے سے سکون پیدا کرے گا اور دل کبھی بھی خوش رہے گا. پانچواں فائدہ یہ بیان کرتے ہیں کہ دل و دماغ کو اللہ تعالیٰ طاقت دے گا, پاور دے گا, مضبوط کرے گا. اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ دماغ کو پاور دے گا کہ کیا سوچیں کیا نہ سوچیں, کیا کریں کیا نہ کریں, کیا کریں کب کریں کیسے کریں, اس کی طاقت پورا اللہ تعالیٰ دے گا. اور ساتھ ہی ساتھ دل کو بھی مضبوط کرے گا کہ کہیں بات کرنا ہے تو حق کے ساتھ کہیں گے, کہیں بات بتانا ہے تو حق کے ساتھ بتائیں گے, کھلم کھلا بتائیں گے, کسی کا ڈر دل میں نہیں رہے گا. تو اس کو اگر دیکھنا ہے تو ذکر کر کے دیکھیں. جو لوگ ذکر کرتے ہیں صحیح معنوں میں ان سے پوچھیں اس کی حالت کیا ہے, تو انشاءاللہ اس کا بھی فائدہ ضرور ہوگا. اور دوسری آخری بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں, صحیح بخاری کی حدیث ہے جس میں اللہ تعالیٰ, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے وقت نہ نکالیں تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا کے ایسے کام مسلط کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو فرصت اور سکون نہیں ملتا. اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے جو وقت نہیں نکالتے, اللہ تعالیٰ کے جانب سے اللہ حفاظت فرمائیں,
کیونکہ عذاب ہے، اللہ تعالیٰ اس کو فرصت یعنی ٹائم اور سکون نہیں دیتا۔ اس کی مثال ہم اپنی زندگیوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ذکر کریں، سبحان اللہ کریں، الحمدللہ کہیں، اللہ اکبر کہیں، لیکن دل کہتا ہے ایک کام ہے، ایک کام ہے، ایک کام ہے، ایک کام ہے۔ تو سمجھیے کام تو دیکھنے میں اچھا ہی نظر آئے گا، آفس کا کام رہے گا، گھر کا کام رہے گا، گھر میں بنانا رہے گا، کام تو دیکھنے میں اچھا کام ہی نظر آئے گا، لیکن وہیں پہ ایک اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ عذاب ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مسلط کر دیتے ہیں دنیاوی کام، ایسے لگ جائیں گے دنیاوی کاموں میں کہ کوئی کہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ذکر کرو تو ایسا لگے گا کہ ذکر کوئی چیز ہے، ذکر کیا کریں، میں تو نماز پڑھتا ہوں، میں تو روزہ رکھتا ہوں، میں تو زکوۃ دیتا ہوں، میں تو حج کرتا ہوں، کیا اللہ تعالیٰ کو یاد کروں الگ طریقے سے؟ نہیں میرے بھائی، اس سے بھی بچنا ہے۔ خاص کر میں اپنے ماؤں سے، بہنوں سے کہوں گا کہ گھر میں آپ لوگ بہت فری سے رہتے ہیں، مرد سے زیادہ عورتیں بہت فری سے رہتے ہیں۔ فری اس معنی میں کہ آپ کا کام چار دیوار کے اندر ہی زیادہ سے زیادہ ہے، آپ کو کسی دنیاوی کاموں کا ٹینشن نہیں ہے۔ تو آپ بناتے ہوئے یا بچوں کو تربیت کرتے ہوئے، کسی کی خدمت کرتے ہوئے اللہ اللہ کا ذکر کرتے رہیے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے میں سے ہو جائیں گے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کیسے کریں، میں نے قرآن حدیث سے اللہ تعالیٰ کی مدد سے باتیں بتائیں۔ اور دوسری بات یہ کہوں گا کہ جو بھی کام کرنا ہے، جو بھی کام ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ یہ کام ہے، ہونا ہے، اللہ تجھ کو آسان کر دے، دعا کرتے رہنا۔ ایسا نہیں کہ مسجد میں گئے، ہاتھ اٹھائے، دعا کر لیے، فرادی مجھے کام میں آسان کر دے، آ گئے، ایسی بات ہے۔ اس سے کیا ہوگا، کام تو بن جائے گا لیکن کام آسان نہیں ہوگا۔ کام کے لیے دعا کریں۔ مثلاً جو پریشانی میں سے ایک پریشانی یہ بھی ہے، کسی گھر میں بچیاں ہیں، شادی نہیں ہوتی ہے، کسی کے گھر میں شادیاں ہوئی ہیں، اولاد نہیں ہوتی ہے، تو صرف مسجد میں جا کے بیٹھ کے اللہ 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 مجھے بچہ دے، مجھے بچہ دے، میری بیٹی شادی کا ہو گیا، میری شادی، مجھے اچھا داماد دے، مجھے اچھا داماد دے، صرف مسجد میں بیٹھ کے، گھر میں آنے کے بعد ٹی وی جو چلتا ہے چلتا رہے گا، جو موبائل میں جو چیزیں دیکھتے ہیں نعوذ باللہ وہ دیکھتے رہیں گے۔ مسجد میں جانے سے ہم عابد ہیں، گھر میں آنے سے ہم وہی ہیں جو پہلے تھے۔ ایسی بات بھی نہیں ہونی چاہیے۔ مسجد میں اگر اللہ سے تعلق رکھتے ہیں تو گھر میں بھی اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھیں۔ مسجد اس وجہ سے ہے کہ جماعت کا، جماعت کی اہمیت ہے، لوگوں کے ساتھ مل کے جماعت ادا کرنا ہے، یہ عبادت اس لیے ہے۔ اس لیے خاص نہیں کہ عبادت صرف مسجد ہے، عبادت کی جگہ صرف مسجد ہے، ایسی بات نہیں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے انسان اور جنوں کو بنایا ہی اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں۔ میری ہی عبادت کرنا یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، اللہ تعالیٰ اس لیے بنایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ ہم کسی خاص وقت میں عبادت کریں، ہمارا سارا کام ایسا ہو کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ اگر گھر میں کام کرتے ہیں تو یہ سمجھے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، میں ان کی خدمت کر رہی ہوں، میں ان کا کام کر رہا ہوں، میں یہ کام کر رہا ہوں، میں اپنے بیوی بچوں کے لیے خدمت کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، میں اپنے ماں باپ کو دیکھ رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ یہ تمام کام اپنی زبان سے شکر ادا کرتے ہوئے کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہمارے کام آسان ہو سکتے ہیں۔ بس جو کمی ہمارے اندر ہے اور میرے اندر ہے، بس اس کی دعا کیجیے کہ اللہ اس کمی کو دور کریں۔ ہم کثرت سے دعائیں کرتے رہیں، ذکر کرتے رہیں، خاص کر صبح شام کے جو اذکار ہیں، جو آج کل مساجد میں بہت سارے مجھے لگائے گئے ہیں، اس کو پڑھیں، اور صبح کی دعا، شام کی دعا، سو کر اٹھنے کی دعا، سونے کے وقت کی دعا، کھانے کے بعد کی دعا پڑھیں اور بچوں کو سکھائیں۔ یہ تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی خوش نوری حاصل ہوگی، جس کی وجہ سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم جنت پا سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہاں جو بیٹھے ہیں، جو تشریف لائے ہیں یا جو نہیں لائے ہیں، سب کو ہدایت دیں کہ اللہ تعالیٰ کا صحیح معرفت، اللہ تعالیٰ کو صحیح طریقے سے پہچان کے صحیح سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔